حدیث مبارکہ پہ ہوتی ہے کیا صحیح حدیث ہے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی فطرہ ہر پیدا ہونے والا بچہ وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے فابواہ یحفظانہ وینصرانہ ویمجسانہ پھر اس کے ماں باپ یا تو اس کو یہودی بناتے ہیں یا اس کو نصرانی بناتے ہیں یا اس کو اور بھی پوجا کرنے والے بنا دیتے ہیں گویا پتہ یہ لگا اول رحلا کے اندر پیدا ہونے والا بچہ یہ فطرت اسلام پر پیدا ہوگا اور اس کی تائید اور قرآن پاک کی دوسری آیت سے ہوتی ہے یطوف علیہم ولدان مخلدون ان جنتی لوگوں کے پاس کچھ نوجوان بچے جو نہ بالکل جوانی میں ہوں گے اور جو نہ بالکل بچپن میں ہوں گے اور نہ بالکل بڑھاپے میں ہوں گے بلکہ بین میں ہم اس کو کہیں گے تقریباً 20 سال کی عمر کے 25 سال کی عمر کے خوبصورت نوجوان 20 سال کی عمر سے نیچے نیچے بچے مفسرین نے کہا ہے وہ بچے وہ ہوں گے جو کفار و مشرکین کے بچپن کی حالت میں دنیا سے چلے گئے اور نہ ان کے سامنے ایمان کی کیفیت آئی نہ ان کے سامنے کفر کی کیفیت آ گئی دنیا سے چلے گئے اب اللہ پاک ان کو جہنم میں نہیں بلکہ جنتی لوگوں کا غلام بنائے ہر پیدا ہونے والے بچے کے دل کے اندر اللہ نے فطرتی طور پر نور ایمان رکھا ہے پھر جب بچہ بڑا ہو جاتا ہے اب اگر ماں باپ اس کی قرآن کی طرف رہنمائی کریں گے حدیث کی طرف رہنمائی کریں گے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف رہنمائی کریں گے تو یہ اس کو اسلام کی طرف لے جانے والے ہیں لیکن اگر یہی ماں باپ اس کو کفر کی طرف شرک کی طرف بدعات کی طرف خرافات کی طرف لے جا رہے ہیں تو کل قیامت کے دن یاد رکھنا چاہیے ان ماں باپ کو یاد رکھنا چاہیے ان والدین کو یاد رکھنا چاہیے ان والدین کو جو اپنے بچوں کی دیکھ ریکھ نہیں کرتے ہیں جو اپنے بچوں کی صحیح تربیت نہیں کرتے ہیں جو اپنے بچوں کو صحیح راہ پر نہیں ڈالتے جب ان کو گھسیٹ کر جہنم کی طرف لے جایا جائے گا تو پھر یہ بچے اکیلے نہیں جائیں گے پھر یہ بیٹیاں اکیلی نہیں جائیں گی بلکہ باپ صاحب تیرا گریبان پکڑ کر تجھ سے پوچھا جائے گا اور اپنے ساتھ جہنم کی طرف لے جائے گا کہے گا بھائی تجھے معلوم تھا تو جس رخ پر مجھے ڈال رہا تھا میں تجھے بتا رہا تھا اس جگہ پر مجھے کلمہ پڑھنے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے اس جگہ پر مجھے داڑھی رکھنے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے اس جگہ پر اسی دن جو عید کا دن ہوتا ہے جو ہفتے کی عید کا دن ہوتا ہے جو ہفتے کے لیے بابر کا دن ہوتا ہے اور آج کے مسلمان کو جمعے کے دن کو ایک دوسرے کے لیے مبارکباد پیش کرتے ہیں لیکن ابا جی تجھے معلوم تھا ایک بجے سے لے کر 3 بجے تک میرا پیپر رکھا جاتا تھا میرے لیے نماز کی اجازت نہیں ہوتی تھی تو نے اس کے خلاف کوئی آواز بلند نہیں کی یا مجھے اس اسکول سے نہیں نکالا یا ان لوگوں کو بتایا نہیں لہذا ابا جی جو 3 جمعہ میں نے چھوڑے اور ان 3 جمعوں کی وجہ سے میرے دل سے ایمان کو نکال کر کفر ڈال دیا گیا ہے وہ ابا جی آپ تو بھی میرے ساتھ ہم کیا ہے مسلسل 3 جمعہ جو مسلمان جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے اس کے دل کے اندر سے ایمانی کیفیت نکل جاتی ہے آج ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے کتنے ہمارے مسلمان نوجوان لڑکے ہمارے پاس شکایتیں لے لے کر آ جاتے ہیں مولوی صاحب مفتی صاحب ہمیں فتویٰ دے دو ہمارا پیپر ہے ہمارا امتحان ہے ہمارا گھنٹہ ہے ہم جمعہ پڑھ نہیں سکتے ہم اس حالت میں کریں گے کیا اچھا کوشش کر لیکن پھینک پٹن تیر لائے یعنی اب ہمیں اجازت بھی مل جائے لیکن مفتی صاحب کی زبان سے امام صاحب کی زبان سے مولوی صاحب کی زبان سے نہیں نہیں ان ذمہ داروں کو اس ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے ان والدین کو اس بات کا احساس کرنا چاہیے اگر دیگر مذاہب کا احترام رکھا جاتا ہے دیگر مذاہب کا خیال رکھا جاتا ہے ہمارے مسلمان بچوں کے نماز کا خیال کیوں نہیں رکھا جاتا ہمارے مسلمان بچوں
کچھ ذمہ دار حضرات بھی بیٹھے ہوں گے، کچھ والدین بھی بیٹھے ہوں گے، میرا کام تو کہنا ہے، میرا کام تو آپ کے تک پیغام کو پہنچانا ہے، ہم دین کے ٹھیکیدار نہیں ذمہ دار ہیں، ہمارا کام ہے آپ تک پہنچا دینا، آپ امام نے تو بڑھانا یہ آپ کا کام ہے۔ ان ذمہ داروں سے کل قیامت کے دن کرسی پر بیٹھنے والوں سے اللہ پوچھیں گے، آپ قوم کے ذمہ دار تھے، کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، تمہارے ماتحت جتنے تھے ان ماتحتوں کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا تم نے ان کے بارے میں کیا خیال کیا، امام باپ سے بھی پوچھا جائے گا، ماسٹر سے بھی پوچھا جائے گا، اس کے منسٹر سے بھی پوچھا جائے گا، ہر صحبتے جو بھی کچھ ایک درجے میں درجے چل رہے ان سب سے پوچھا جائے گا۔ میرے ایمانی بھائیوں، یہ کرسی رہ جائے گی، یہ دفتر رہ جائے گا، یہ سارا نظام رہ جائے گا، لیکن میرے ایمانی بھائی جو تین جمعے اور تین نہیں کئی کئی جمعے ان کے امتحان کی نظر ہو جاتے ہیں، ان کے ایمان کا خیال کون کرے گا، ان کے ایمان کی فکر کون کرے گا، ان کی اس نماز کی چھوٹنے کی ذمہ داری کس کے کندھوں پر ڈالو گے؟ میرے ایمانی بھائیوں، یہ آپ کے کندھوں پر رہے گی، یہ والدین کے کندھوں پر رہے گی، یہ سکون والوں کے کندھوں پر رہے گی، یہ ذمہ داروں کے کندھوں پر رہے گی۔ ساری تعلیم دے دو، ڈاکٹر بھی بناؤ، انجینئر بھی بناؤ، سب کچھ بناؤ، ارے دنیا کا ذمہ دار بناؤ، مگر کم سے کم اس کو نماز والا تو بناؤ، اس کو دیندار تو بناؤ۔ یہ کیا المیہ ہو گیا، آج ہمارے بچوں کو نماز کی فرصت نہیں، اگر وہ پیپر چھوڑ دیتے ہیں ان کی زندگی کا نقصان ہو جاتا ہے، ان کی لائف کا نقصان، آج تو ان کی نہیں ہماری لگی ہوئی ہے، مولویوں کے لیے یہ کرو، مولوی ارے مولوی تو کوئی کہتا بھی نہیں ہے، تم ان بیچاروں کی کرو نا، اگر تمہیں مدرسوں کی پڑی ہوئی ہے، ان مسلمان بچوں کے لیے تم الگ سے ہاسٹل کا انتظام کرو، ان مسلمان بیٹیوں کے لیے ہاسٹل کا انتظام کرو، جو بیچارے پوری ریاست سے گھوم گھوم کر چکر کاٹ کاٹ کر آتے ہیں، ان کی عزت کی کہیں کسی کو حفاظت کی کسی کو نہیں پڑی ہوئی ہے، وہ در در کی ٹھوکریں کھاتی ہے، در در گلی گلی میں پھرتی ہے، کیا ان کے حق میں کوئی آواز بلند کرنے والا نہیں ہے؟ میری فکر چھوڑ دو، میرے مولوی بھائیوں کی فکر چھوڑ دو، تم ان بیچاروں کی فکر کرو جو اس لائن میں پڑے ہوئے، الگ سے ان کے کالجوں کا انتظام کیا جائے، الگ سے ان کے ہاسٹلوں کا انتظام کیا جائے، الگ سے ان کی پڑھائی کا انتظام کیا جائے، تاکہ یہ دنیاوی اعتبار سے بھی آگے بڑھے، لیکن یہ دین کے اعتبار سے بھی اپنے دین کے اندر رہے۔ ایسا نہیں ہے ہم اپنے بچوں کو تحریر نہیں بنانا چاہتے، ہم اپنے بچوں کو عیسائی اور یہودی نہیں بنانا چاہتے، ہمارے مسلمان بچے اعلیٰ سے اعلیٰ پوسٹ پر جائیں، لیکن وہ مسلمان بھی ہونے چاہیے، ورنہ ہمیں اس مسلمان عہدیدار سے کیا فائدہ جو بیچارہ اپنے ایمان کی فکر نہیں کرتا۔ اس کی ذمہ داری آپ سب کو کرنی چاہیے، اور ذمہ دار حضرات جو یہاں بیٹھے خصوصی طور پر ان کو ذمہ داری یہ کرنی چاہیے، تب جا کے ہمارے دلوں کے اندر یہ ایمانی رمق بار باقی رہ جائے گی، ورنہ ایسا نہ ہو جیسا اگلی آیت میں آنے والا ہے، مومن بھی ہوگا، مسلمان گھر میں پیدا بھی ہوگا، لیکن قیامت کے دن اس کو جہنم کے تہخانے میں ڈال دیا جائے گا۔ اس کی ذمہ داری میری اور آپ سب کی ذمہ داری ہے، لیکن جو ایمان والا ایمان پر اپنی زندگی کو ڈالتا ہے، ایمان کے راستے پر چلتا رہتا ہے، اللہ کے بارے میں بولنا تھے نورن علی نور، جب نماز پڑھتا رہتا ہے، تلاوت کرتا رہتا ہے، حج کرتا ہے، دین کے دیگر شعبوں کے اندر جاتا ہے، نورن علی نور، مگر یہ نور کا علی نور ملتا اسی کو ہے جس کو اللہ چاہتے، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء۔ جب نبی کو یہ کہا گیا پیارے خواجہ ابو طالب کو ہدایت دینا یہ آپ کا کام نہیں ہے، انک لا تہدی من احببت، ہم کسی آدمی کو پکڑ کر نماز پڑھائیں ایسا بھی ہو سکتا، ہاں کہہ سکتا ہے، اور ہر مسلمان کو کہنے کی ذمہ داری ہے، ہر بڑے کو چھوٹے کی کہنے کی ذمہ داری ہے، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ جس کو چاہتے ہیں ہدایت دے، یہدی اللہ لنوری من یشاء، اللہ جس کو چاہتے ہیں اس کو ہدایت دیتے ہیں، احمن شرح صدر للاسلام، اللہ پاک اسے رب فرماتے جس کے بارے میں چاہتے ہیں اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتے، ویضرب اللہ الامثال للناس واللہ بکل شیء علیم، اللہ پاک ایسی ہی مثالیں دے دے کر لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والے، عام طور پر
یہ دنیا ہے اس دنیا میں انسان جب دنیا میں قدم رکھتا ہے تو اچھے اچھے بھی دنیا کے سائے میں اترنے کی یعنی دب بنانے جاتے ہیں حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پہنچ گئے دیکھا میں ہنسنے لگا خوش ہونے لگا کہنے لگے او حنظلہ تو منافق ہو گیا بھاگے ہوئے گئے او وقت نے مجھے کہاں جا رہے ہو حنظلہ منافق ہو کیسے ارے او وقت تمہیں معلوم نہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے جنت و دوزخ ہمارے سامنے ہے مگر جب گھر پہنچ جاتے ہیں ہمیں وہ منظر بھول جاتا ہے ہم بھی بچوں میں پہنچ کر ہم تو ہنسنے کھیلنے بھی لگ جاتے ہیں لہٰذا ہم تو منافق ہو گئے اس لیے کہ ایمان کی حیثیت اگر نہیں رہی وہ تو نفاق ہے وہ وقت نے فرمایا یہ حالت تو میری بھی ہے ضرور چلتے ہیں وہاں پہنچ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حنظلہ ابو بکر اگر تمہاری حالت وہی رہ جائے جو میرے پاس رہتی ہے تمہارے جسموں میں تمہارے راستوں پر فرشتے تم سے مسافہ کرنے لگ جائیں گے یہ دنیا ہے جب بندہ دنیا میں چلا جاتا ہے کچھ نہ کچھ تو دنیا اپنے اثرات دے رہتی ہے لیکن بندہ جب مسجد کے اندر آتا ہے جب قرآن کھول کے لیے بیٹھ جاتا ہے یا کوئی بیان سننے لگ جاتا ہے یقینی طور پر اس کے دل کے اندر کچھ نہ کچھ اللہ کی محبت نبی علیہ السلام کی محبت اور آخرت کا تصور آ جاتا ہے اسی نسبت سے اللہ پاک نے فرمایا کیونکہ ایمان کی کیفیت بنتی اور بڑھتی عام طور پر اکثر طور پر مسجدوں کے اندر ہے لہٰذا اگلی آیت کے اندر مسجد کا تذکرہ کیا فی بیوتنا دین اللہ ان ترفع ویذکر فی اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال جب تم ان گھروں کے اندر پہنچ جاؤ جن گھروں کے بارے میں اللہ نے حکم دیا اذن اللہ یہ اذن لفظ یا حکم کے معنی میں حکم دیا اللہ نے کیا ان ترفع ان کو بلند کیا جائے بلند کرنے سے دو مطلب ہے ایک بلند کرنے سے مطلب یہ ہے ان کو پاک صاف رکھا جائے اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ ان کی تعمیر اچھی کی جائے جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو تعمیر کیا یوں ہی اوپر سے شروع کھجور کے چھالے پڑے ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کو شب قدر کے لیے اعلان کرنے کے لیے باہر نکلے تھے آپ کے پیشانی مبارک پر کیچڑ لگا تھا اور وہ 21 رمضان مبارک کی رات تھی وہ اس وجہ سے کہ چھپر کچی تھی بارش ہوئی اور وہ ٹپک کر وہاں کیچڑ لگ گیا وہ یہ مسجد ایسی تھی اور بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایسی رہی تھوڑی سی بہت خوشحال کی تھی لیکن ویسے عمر بن خطاب کے زمانے میں پھر جب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آ گیا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے مسجد نبی کو شال کی لکڑی سے کچھ اچھا کر لیا پھر عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رحمۃ اللہ کا زمانہ آ گیا اور انہیں مسجد کے اندر اور نقش و نگار کر دیے ان اس وقت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور کے اندر کبار صحابہ موجود تھے انہوں نے یہ سب کچھ دیکھا لیکن کسی نے اعتراض نہیں کیا یہیں سے سیدنا امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر نما نہ ہو یعنی لوگوں کو دکھانے کی نیت نہ ہو ریاکاری کی نیت نہ ہو بغیر اخلاص کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے مسجد کو اچھا کیا جائے خوبصورت بنایا جائے تو اس کی اجازت ہے مسجد کے اور بھی آداب آئیں گے اور مسجد کے سلسلے میں اور کیا اللہ کے رسول کی فرمانی وہ انشاءاللہ اگلے جمعے میں اللہ پاک مجھے بھی آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس بات کی اس وقت بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کریں پہلے یہ بتایا جاتا تھا اعمال کی حفاظت کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے لیکن آج کے دور کے اندر حالات اتنے بگڑ گئے ہیں قرب قیامت بالکل قریب آ چکی ہے لہذا اپنے اعمال تو عمل تو خطرے میں تھے ایمان سے خطرے میں پڑ گیا ہے ایمان والا اپنے آپ کو کہتا ہے میں ایمان والا ہوں لیکن ایسی باتیں کہہ سکتا ہے جس کی وجہ سے بندہ بہت دور چلا جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک دور وہ آئے گا ایک انسان صبح کو مسلمان ہوگا شام کو کافر مرے گا اور شام کو مسلمان ہوگا صبح کو کافر مرے گا لہذا اپنی زبان کو بھی چلانے میں احتیاط کرنی چاہیے جو میں بول رہا ہوں جو میں کہہ رہا ہوں اس کے کہنے میں پہلے زمانے میں کہا کرتے تھے پہلے تولو پھر بولو لیکن آج بغیر سوچے سمجھے بھی بول دیا جاتا ہے اور پھر انسان کو پتہ بھی نہیں لگتا ہے کہ انسان کہاں سے کہاں چلا گیا ابھی پچھلے ہفتے میں ایک نام بھی بتاؤں گا اچھے پڑھے لکھے آدمی کے پاس پہنچ گئے اور اسے یوں ہی جیسے عام باتوں میں ایسی باتیں کہہ دی جس سے اگر مفتی سے فتویٰ پوچھ لو مفتی کہے گا نکاح بھی دوبارہ کر لیں
اور یہ کہ متجدد ایمان بھی کر رہے ہیں اور ایسی ایسی حرکتیں اور ایسی ایسی باتیں بہت کی جاتی ہیں اور انسان کو پتہ بھی نہیں لگتا. میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو بتاؤں گا. کشمیر کا ایک ساتھی, کچھ ساتھی لگے ہمارے ساتھ ٹور پر چلو. اس نے کہا میں ٹور پر تو چلوں گا لیکن میرے 10 دن ضائع ہو جائیں گے, ان کی اجرت کون دے گا؟ انہوں نے کہا اجرت ہم دیں گے. چنانچہ لے گئے, 10 دن کے بدلے میں 10,000 مل گئے. وہاں پہنچے جہاں اس کو لے جانا تھا, وہ پہنچا, اس کو کہا ارے یہ کپڑے یہ پہن لو. وہ کپڑے پہنائے گئے, گلے میں کچھ ڈالا گیا. پھر اس نے کہا کیا ہم آپ کا فوٹو کھینچ سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا بالکل شوق سے فوٹو کھینچ لیے, اس میں کیا حرج ہے. فوٹو کھینچ لیا لیکن اب اور مفتی سے پوچھ لیا اس نے جو کپڑے پہنے تھے گلے کے اندر جو سلیب ڈالی تھی آیا اس کا ایمان باقی رہا یا نہیں رہا؟ اور وہ جوان نہیں تھا, وہ بچہ نہیں تھا, وہ 70 سال کا بوڑھا تھا. پہلے ہمیں بہت خوشی ہوتی تھی, اطمینان تھا کہ انشاءاللہ ہماری ریاست کے پرانے بزرگ بڑے مضبوط ہیں, ان کے دلوں کے اندر اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بہت ٹور ٹور کر ڈالی ہے. لیکن ایسے حالات جب سامنے آتے بہت ڈر لگتا ہے, کہیں ایسا نہ ہو ہم اس حدیث کے مزاج بن جائے, صبح کو مسلمان شام کو کافر. اگر اس حال میں اس بوڑھے بیچارے کی موت آ جاتی تو ساری زندگی کی نمازیں کوئی کام نہیں آ جاتی, ساری زندگی حج ہی بھی تھا حج کام نہیں آ جاتا, سیدھا جہنم کے اندر چلا جاتا. زیادہ ہمیں اپنے ایمان کی بھی اپنے بچوں کی اپنے گھر کے ایمان کی حفاظت کرنی چاہیے اور اپنے بچوں کے بارے میں ان کا واضح کیا کریں. ان کو وہ جاتے ہیں تو وہاں سے آپ ان کو پوچھا کریں یہ پڑھتے کیا ہے. عجیب آپ کی کارگزاری. میرا ایک ساتھی, میرا ہم سفر ساتھی کہنے لگا میرا معصوم شاید وہ 5 سال کا بچہ ہے, کہنے لگے وہ ساری بہت بول رہا جو مندر میں بھجن کے طور پر گایا جاتا وہ 5 سال کے بچوں کو زبان یاد ہے لیکن اب اپنے بچوں کو کلمہ سنے کلمہ یاد نہیں. اور اگر کہا جاتا ہے ارے بھائی کچھ نماز روزہ بھی یاد کر تو ناز کیا پرواز یہ بیٹھ بنے پارے سمجھا, جب بڑے ہو جائیں گے خود سمجھ جائیں گے لیکن یہ خود نہیں سمجھیں گے. ماحول اور حالات بہت خراب ہیں, حالات بہت خراب ہو چکے ہیں. لہٰذا اپنی فکر اپنے بچوں کے ایمان اعمال کی فکر ہم لوگوں کو کرنی چاہیے. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. کم سے کم ہم لوگوں کو یہ کرنا چاہیے روزانہ دن میں جب بھی وقت مل جائے 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ پڑھ لینی چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو پڑھتے رہنا چاہیے. کہیں ایسا کچھ پتہ نہیں ہماری زبان سے کیا نکل جائے اور ہم کہیں اور پہنچ گئے ہوں گے, پھر ہم مر بھی جائیں گے تو کچھ اور ہمارا سب معاملہ ہوا ہوگا. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق دے. واقعہ الحمد للہ.